جب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک ایرانی مجوسی نے حملہ کیا تو شدید زخمی حالت میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، توجہ فرمائیں گے آپ، شدید زخمی حالت میں سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چھ صحابہ کا نام لیا، فرمایا ان میں سے جس پر سارے کے سارے متفق مسلمان ہو جائیں اور جس بندے کے اوپر یہ سارے متفق ہو جائیں ان کو مسلمانوں کا خلیفہ بنا دینا۔ اب آپ کہیں گے کہ بھئی اللہ کا انتخاب کیسے ہوا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ایسے صحابہ ہیں جن کو دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرمائی، جس کو کہتے ہیں عشرہ مبشرہ۔ کیا کہتے ہیں؟ عشرہ مبشرہ۔ ابو بکر فی الجنہ، با عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، طلحہ زبیر فی الجنہ، عبد الرحمن ابن عوف فی الجنہ، سعد ابن ابی وقاص فی الجنہ۔ 10 ایسے صحابہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کو دنیا میں جنت کی بشارت عطا فرمائی، ان کو عشرہ مبشرہ کہتے ہیں۔ پھر عشرہ مبشرہ تو 10 ہو گئے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 6 کا اعلان فرمایا۔ کتنے کا اعلان فرمایا؟ او 6 کے 6 عشرہ مبشرہ میں سے تھے۔ اب 6 کیوں؟ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی انتقال فرما چکے تھے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسرے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا نام ہے؟ حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شہید ہو چکے تھے، اور چوتھے حضرت سعید ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ صحابی ہیں جو عشرہ مبشرہ میں سے ہیں۔ لیکن یہ سیدنا عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چچا زاد بھائی تھے، سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریبی رشتہ داری کی وجہ سے ان کا نام نہیں لیا، تلقہ کہ کل کو کوئی چوڑا اور چمار کھڑا ہو کر یہ نہ کہہ دے کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اپنے رشتہ دار کے نام کا اعلان فرمایا تھا۔ باقی جو 6 صحابہ تھے، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو عبیدہ ابن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ، فرمایا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابو عبیدہ تو پہلے شہید ہو چکے تھے، یہ 6 صحابہ، فرمایا یہ جس کا نام اعلان کر دیں وہ مسلمانوں کا خلیفہ ہو جائے گا۔ سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاوہ باقی چاروں کے چاروں جو صحابہ عشرہ مبشرہ میں سے تھے، انہوں نے کہا جی ہم تو خلیفہ نہیں بنیں گے، اب ان دو میں سے آپ مشورہ کر کے جن کو بنانا چاہیں بنا دیں۔ پھر سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا تھا بھئی ان میں سے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا اعلان کر دیں، مسلمان ان کے ہاتھ کے اوپر بیعت کر کے ان کو خلیفہ مسلمانوں کا بنا دیں۔ اب بچے کتنا؟ 2، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ سیدنا عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ کی گلی گلی میں ایک ایک گھر کے اوپر پہنچے، وہاں جا کر لوگوں سے پوچھا، لوگوں یہ بتاؤ کہ مسلمانوں کا خلیفہ عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں یا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں؟
تو اکثر کی رائے بلکہ متفقہ رائے ہر گھر سے یہی آئی کہ سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنا دیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نزدیک. ان میں سے فرمایا سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بہتر ہے کیونکہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بیٹی تھی، سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذرا بلند آواز سے بولنا کتنی بیٹیاں تھیں؟ دو بیٹیاں تھیں. پچھلے جمعہ بھی عرض کیا تھا، بالآخر مختصر عرض کروں، یہ واقعہ بتانا مقصود نہیں، صرف آپ کو سمجھانا مقصود ہے. فرمایا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آ کر مسجد نبوی کے اندر اعلان کیا کہ مسلمانوں کے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے، اور سب سے پہلی بیعت حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی. حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد دوسرے نمبر پر ان کی بیعت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی. اس کے بعد سارے صحابہ نے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنا خلیفہ مانا. اس لحاظ سے سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلفائے راشدین میں سے مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ بن گئے.